الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الإمام أبو عبد الله الحسين عليه السلام: إنا لله وإنا إليه راجعون، رضا بقضائه وتسليما لأمره. صلوات الله محمد وآله. برادران عزیز، گذشته این شبوں سے بارگاہ حسینی میں انہی حضرت کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے اس فقرے کی روشنی میں گفتگو ہو رہی ہے، اور ہم آپ کے ساتھ زندگی کی راہوں کو تلاش کر رہے ہیں. زندگی حرکت و عمل سے عبارت ہے، زندگی جمود کا نام نہیں ہے، زندگی حرکت ہی کا نام ہے، بلکہ وجود بھی صرف حرکت سے عبارت ہے. جمود وجود نہیں ہے، فنا ہے، عدم ہے. وجود حرکت سے عبارت ہے. وجود حرکت سے عبارت ہے، زندگی حرکت سے عبارت ہے. حرکت اگر دیکھنی ہو لفظوں میں، تو خود یہ جملہ انا للہ و انا الیہ راجعون مسلسل حرکت پر دلالت کرتا ہے. اور نہ صرف یہ کہ مسلسل حرکت پر دلالت کرتا ہے، بلکہ سیر و حرکت کی بہترین کیفیت کی ترجمانی کرتا ہے. اس اعتبار سے کہ اس میں رضن بقضائہ اور تسلیما لامرہ کے اوصاف بھی موجود ہیں. گزشتہ تین شبوں سے گفتگو کئی نشیب و فراز سے گزری ہے. میں نے اس کے جمالیاتی پہلو پہ بھی کچھ اشارے کیے. خالص علمی، حکیمانہ، عرفانی نقطہ نظر سے بھی کچھ اشارے کیے. چند مجلسیں ہیں اور محدود وقت ہے، اس میں ظاہر ہے کہ اشارے ہی ممکن ہیں. تفصیل تک پہنچنا آپ حضرات کے اذہان عالیہ کی حرکت پہ منحصر ہے. آپ کی فکری حرکت، آپ کی ذہنی حرکت، آپ کی علمی حرکت اور اس کی کیفیت. ہماری فکری حرکت کیسی ہونی چاہیے، ہماری علمی حرکت کیسی ہونی چاہیے، ہماری ایمانی حرکت کیسی ہونی چاہیے، ہماری روحانی اور عقلی حرکت کیسی ہونی چاہیے، اسے بھی حضرت سید الشہداء
ابو عبد الله الحسين عليه الصلاه والسلام. ایک جملے میں ارشاد فرمایا ہے اور وہ جملہ یاد رکھیے گا. فرماتے ہیں لا يكمل العقل الا باتباع الحق. عقل کامل نہیں ہو سکتی مگر حق کی پیروی کے ذریعے سے. توجہ رہے, یہاں سے یہ درس بھی لے کر جائیں, یہ پیغام بھی لے کر جائیں. ہم میں سے اکثر افراد اپنی عقل پہ نازاں ہوتے ہیں. دنیا میں جو گمراہیاں ہیں اکثر ان افراد کے سبب سے پیدا ہو جاتی ہیں جو اپنی ذاتی رائے اور ذاتی عقل پر بھروسہ کرتے ہیں. اس رائے کو معاشرے پہ مسلط کرنا چاہتے ہیں, نافذ کرنا چاہتے ہیں. میں یہ سمجھ رہا ہوں, میں اس منزل پہ پہنچا, میں اس نتیجے پہ پہنچا. قرآن مجید نے بے شک تدبر کا حکم دیا ہے, تفکر کا حکم دیا ہے, تعقل کا حکم دیا ہے, لیکن اسی قرآن مجید نے اپنی رائے پر مستبدانہ اصرار سے منع بھی کیا ہے. ایسا نہ کرو کہ اپنی رائے پر اصرار کرو, تحقیق کرو, جستجو کرو, غور کرو, فکر کرو, تعمل کرو, تدبر کرو. مزاج میں طاغوتیت نہیں ہونی چاہیے, مزاج میں سرکشی نہیں ہونی چاہیے اور کسی کے لیے نہیں ہونی چاہیے. یہ پتہ کیسے چلے کہ کوئی شخص مزاج سرکش ہے یا نہیں؟ کیسے پتہ چلے گا؟ اس بات سے پتہ چلے گا کہ وہ دوسرے انسانوں کے ساتھ توازو سے پیش آتا ہے یا نہیں, انکسار سے پیش آتا ہے یا نہیں, دوسرے کا احترام بھی اس کے ملحوظ نظر ہوتا ہے یا نہیں. انسان ہر ایک کو اپنا زر خرید غلام تو نہیں سمجھتا, انسان صرف اپنے کو باعزت سمجھے اور دنیا میں کسی کو باعزت نہ سمجھے, یہ انسانیت سے خارج ہو جانے پہ دلالت کرتا ہے. انسان اپنی عقل پر بھروسہ نہ کرے. لا يكمل العقل الا باتباع الحق. اس وقت تک عقل مکمل نہیں ہو سکتی جب تک کہ حق کی پیروی نہ کرے. پیروی پیروی پیروی, لفظ پیروی میں بھی حرکت شامل ہے, سیر و حرکت شامل ہے. جامد کھڑے رہنے کا نام پیروی نہیں ہے, قدم اٹھا کر آگے بڑھنے کا نام پیروی ہے. بس یہ کہ یہ پیروی نام ہے اس بات کا کہ کسی رہنما کے نقش قدم کو دیکھ کر قدم اٹھایا جائے اور اس کے نقش قدم کو دیکھ کر قدم رکھا جائے. پیروی کے یہ معنی. حق کا قدم کہاں نظر آئے گا؟ حق کا نقش قدم کہاں نظر آئے گا؟ بچوں, اگر کوئی پوچھے کہ امام حسین نے تو فرمایا ہے کہ عقل مکمل نہیں ہو سکتی جب تک کہ انسان حق کی پیروی نہ کرے. حق کس چیز کا نام ہے؟ حق کی تعریف پر خود کتنا اختلاف ہے. کیسے ہم سمجھیں کہ کیا حق ہے کیا باطل؟ توجہ ہے, دنیا میں ہر شخص اپنے کو حق پہ سمجھتا ہے, اپنی رائے کو برحق سمجھتا ہے, اپنے کو حق پہ سمجھتا ہے. فیصلہ کیسے ہو کہ حق کس چیز کا نام ہے؟ حق کا نقش قدم پہچانا کیسے جائے؟ تو امام حسین کے جملے پہ اگر غور کرتا ہوا انسان آگے بڑھے تو امام حسین کے نانا کا جملہ سامنے آ جاتا ہے اور وہ پیکر حق کی نشاندہی فرماتے ہیں یہ کہہ کر کہ علی مع الحق والحق مع علی. علی حق کے ساتھ ہیں, حق علی کے ساتھ ہیں, اور یہ کہہ کر خاموش نہیں ہو جاتے ہیں, دعا فرماتے ہیں. مسند امام احمد ابن حنبل میں یہ دعا موجود ہے, یہ دعا کنز العمال میں موجود ہے پیغمبر کی. دعا
دوسری کتابوں میں موجود ہے پیغمبر فرمائے اللہم ادر الحق حیثما دار علی، پروردگار حق کو ادھر موڑ دے جدھر علی موڑ جائے. صلوات پڑھ دیجئے محمد. ایک اور بلند اور صلوات پڑھ دیں محمد. علی پیکر حق ہے، اس میں کوئی شک نہیں. جب ہم کہہ رہے ہیں علی پیکر حق ہے تو اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی مجسم ہو گیا ہے شکل علی ابن ابی طالب، یہ نہ سمجھیے گا. علی عبد ہیں، علی بندے ہیں، علی مخلوق ہیں، مگر ایسے مخلوق ہیں جن پہ خالق کو ناز ہے. علی ایسے عبد ہیں جو معبود نما ہیں. علی ایسے عبد ہیں جن کی ذات گرامی میں رب اکبر نے تجلی فرمائی. ایک جملہ سن لیجئے گا اور یاد رکھیے گا، اس جملے میں علمی حل پوشیدہ ہے. جب ہم کہتے ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں یا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شان میں یا کسی بھی امام معصوم کی شان میں کہ یہ مظہر خدا ہے، مظہر خدا ہے. عوام الناس اسی لفظ مظہر خدا سے نہ جانے کیا کیا نتیجے حاصل کرتے ہیں. توجہ ہے، بے شک مظہر خدا ہے. کیا عظیم الشان مطلب ہے ایک عربی شاعر کا، یہ مطلب مجھے بہت پسند ہے، بہت ممبر سے پڑھا کرتا ہوں. ہا علی بشر کیف بشر، ہا علی بشر کیف بشر، ربہ فیہ تجلی وظہر. دیکھو تو صحیح، علی بشر ہیں مگر کیسے بشر ہیں کہ ان کے رب نے ان کی ذات میں تجلی فرمائی ہے اور انہیں اپنا مظہر قرار دیا. جب اس طرح کے مضامین ممبر سے ہم ادا کرتے ہیں یا کوئی شاعر ادا کرتا ہے تو لوگ کسی اور طرف نکل جاتے ہیں، کہیں جانے کی ضرورت نہیں. مظہر کسے کہتے ہیں؟ کوئی ہستی جب اظہار کرتی ہے، توجہ رہے، تو جس وسیلے کے ذریعے سے اظہار کرتی ہے وہ مظہر کہلاتا ہے. اظہار کرنے والی ہستی جب اظہار کرتی ہے، اظہار خود فعل ہے، مظہر خود فعل ہے. یعنی جب ہم کسی کو کہہ رہے ہیں کہ یہ مظہر خدا ہیں، اس کے معنی ہے کہ مخلوق خدا ہیں. توجہ ہے، مظہر یعنی فعل الہی نہ کہ ذات الہی. مظہر کے معنی یہ نہیں کہ ذات الہی نے حلول کیا ہے، مظہر کے معنی یہ نہیں ہے کہ ذات الہی متحد ہو گئی ہے اس ذات کے ساتھ. اتحاد باطل ہے، حلول باطل ہے. مظہر خود فعل الہی ہے، مخلوق ہے. اظہار خود فعل الہی ہے، توجہ ہے. پیغمبر کی ذات گرامی مظاہر الہیہ میں سے ہے، عظیم ترین مظہر ذات خدا محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات. حضرت پیغمبر گرامی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد دوسری شخصیت حضرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت ہے، مظہر ذات الہی. مظہر وہ بھی مخلوق ہیں، یہ بھی مخلوق ہیں، وہ بھی مظہر ہیں، یہ بھی مظہر ہیں. بس ایسے مظہر تمام و کمال ہیں کہ اگر انسان اپنی فطرت سلیمہ پر باقی ہو، فطرت اس کی مسخ نہ ہوئی ہو، تو ایک نگاہ ان کے چہرے کو دیکھ کر خدا یاد آ جاتا ہے.
ان کی بارگاہ میں پہنچ کر خدا مل جاتا ہے۔ روایت ہے اسی کنز العمال میں، کنز العمال میں جو علماء اہل سنت والجماعت کی مشہور کتاب حدیث کی ہے، اور صحاح ستہ کے بعد اس کا درجہ آتا ہے، تمام علماء اس کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں اور اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتے۔ اس میں یہ حدیث موجود ہے کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شان یہ تھی کہ جب راستوں سے گزرتے تھے، بازاروں سے گزرتے تھے، کسی مجمع سے گزرتے تھے، تو جو سلیم الفطرت افراد ہوتے تھے وہ کہتے تھے ما اجمل هذا الفتى لا الہ الا اللہ، ارے کون ہے وہ ہستی جس نے ایسا حسین پیکر خلق کیا ہے، لا الہ الا اللہ، وہ خدا وحدہ لا شریک کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا، جس کے روح زیبا کو دیکھ کر لوگ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لے، اس کی سیرت طیبہ کا مبالغہ کر کے کیا نہیں بن سکتے۔ اسی لیے مقام ولایت الہیہ پر وہی پہنچتے ہیں جو علی کی پیروی کرتے ہیں، پیروی علی کی پیروی، ہمیں حکم دیا گیا ہے علی کی پیروی کا۔ ادبی زبان میں پیروی کو بھی بندگی کہہ دیتے ہیں، اس لیے غالب نے غلط نہیں کہا، غالب ندی میں دوست سے آتی ہے بوے دوست، مشغول حق ہوں بندگی بو تراب میں۔ ادبی زبان میں پیروی بندگی ایک چیز ہے، شعری زبان میں پیروی بندگی ایک چیز ہے، کلامی زبان میں، فقہی زبان میں یقیناً بندگی مخصوص ہے ذات حق سبحانہ و تعالی، یعنی پروردگار، اس واحد و احد و فرد و صمد کے لیے۔ سجدہ صرف اسے زیبا ہے، رکوع صرف اس کے لیے، نماز صرف اس کے لیے۔ اس میں لوگ یہاں آتے ہیں دربار حسینی میں، صلوات پڑھ دیجیے محمد و آل، رسول کی اطاعت کرو اور اول الامر کی اطاعت، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اول الامر منکم، یہ حکم قرآن مجید۔ علامہ فخر الدین رازی ایک بہت مشہور مفسر ہیں، مفسر ہی نہیں بلکہ فلسفی بھی ہیں، منطقی بھی ہیں، علمی اعتبار سے رتبہ بہت بڑا ہے،
علماء اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھتے ہیں. انہوں نے فلسفے میں کتاب لکھی, ریاضی منطق میں کتاب لکھی, ابن سینا کی کتابوں پہ حاشیے لکھے, دینی لٹریچر میں بھی بہت کچھ انہوں نے اضافہ کیا, قرآن مجید کی تفسیر بھی لکھی اور بہت بڑی تفسیر لکھی, تفصیل سے لکھا, چنانچہ اتنی تفصیل سے لکھا کہ اس زمانے میں اتنی مفصل کوئی اور تفسیر نہیں تھی, تو اس کتاب کا اس تفسیر کا نام پڑ گیا تفسیر کبیر, یعنی بڑی تفسیر. تفسیر کبیر رازی میں تفصیل کے ساتھ حوالہ دے رہا ہوں تاکہ یاد رہے, جو جستجو کا صحیح ذوق رکھتے ہیں وہ جا کے جستجو کریں. تفسیر کبیر رازی میں وہ اس آیت کے ضمن میں ہے, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, کہتے ہیں کہ اولو الامر معصوم کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا. خود علامہ فخر الدین رازی کہتے ہیں اولو الامر معصوم کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ خداوند سبحان, خداوند قدوس, خداوند تبارک و تعالی ممکن نہیں ہے کہ کسی خطا کار کی پیروی کا حکم دے. توجہ ہے, ممکن نہیں ہے. خدا نے دین نازل فرمایا, شریعت نازل فرمائی, قرآن نازل فرمایا, پروردگار عالم نے انبیاء بھیجے. کس لیے بھیجے؟ تاکہ انسان خطا کار بنے یا نیکوکار. توجہ رکھیے گا ایک جملہ, پہلا لطف الہی یہ ہے کہ پروردگار نے انسان کو جس فطرت پر پیدا کیا ہے وہ فطرت معصوم ہے. جملہ بھلائیے گا نہیں. مقام شکر ہے, پہلا مقام شکر یہ ہے کہ جس فطرت پر خدا نے پیدا کیا وہ فطرت معصوم فطرت ہے, خطا کار نہیں. اسے بار بار دہراتے رہیے گا, یاد رکھیے گا. کیوں؟ اس لیے کہ لوگ اس راہ سے وارد ہو کر گمراہ کرتے ہیں. ایسے بھی ہیں جو رسول اللہ کا کلمہ پڑھتے ہیں اور رسول اللہ کو معصوم نہیں سمجھتے, اور جو رسول اللہ ہی کو معصوم نہ سمجھتے ہوں وہ علی کو کیا معصوم سمجھیں گے, وہ حسن و حسین کو کیا معصوم سمجھیں گے, وہ سیدہ زہرا کو کیا معصوم سمجھیں گے. آرگومنٹ یہ کرتے ہیں کہ انسان تو خطا اور بھول چوک کا پتلا ہے. الانسان مرکب من الخطأ من نسیان, جب انسان خود خطا کار یعنی اس کی فطرت میں خطا ہے, تو پیغمبر بھی انسان تھے, جب فطرت میں خطا ہے تو معصوم کیسے ہو سکتے ہیں؟ یہ کس قدر غلط آرگومنٹ ہے اور کس قدر بے بنیاد آرگومنٹ ہے. کوئی بنیاد نہیں. فطرت انسانی کو فطرت خطا قرار دینا خطا محض ہے, جہالت ہے, نادانی ہے, اور تہمت ہے ذات الہی پر, تہمت ہے ذات الہی پر. پروردگار نے تمام انسانوں کو فطرت سلیمہ اور فطرت معصوم کے ساتھ پیدا کیا ہے. کراچی میں بھی عرض کر چکا ہوں, مقرر عرض کر چکا ہوں, یہاں بھی عرض کر رہا ہوں. یہ پہلا مقام شکر ہے کہ انسان کو اللہ نے معصوم فطرت کے ساتھ پیدا کیا, فطرت اللہ التی فطر الناس علیہ. اس کے بعد انبیاء اور اوصیاء کا سلسلہ قائم کیا, رشد و ہدایت کا سلسلہ قائم کیا, تاکہ انسان اپنی فطرت معصوم کی حفاظت کر سکے, خطا کار نہ بنے. یعنی خدا یہ چاہتا ہے کہ ہر انسان معصوم ہو, خدا تو یہ چاہتا ہے کہ ہر بشر معصوم ہو. توجہ ہے. آرزو خدا کیا ہے؟ آرزو مشیت کیا ہے؟ آرزو قدرت کیا ہے؟ خدا چاہتا کیا ہے؟ خدا چاہتا ہے ہر انسان معصوم ہو, کوئی انسان خطا کار نہ ہو. واضح ہے, اس میں کسی کو تو اختلاف نہیں ہوگا. جب خدا کی مرضی ہے کہ سارے انسان معصوم ہوں, تو پھر نظریہ عصمت ضرورت دین بن جائے گا. پھر کوئی شقی یہ نہیں کہہ سکے گا کہ عصمت کے نظریے سے اسلام کو نقصان پہنچا. بنا ایسے بھی تو گزرے ہیں.
افراد جن کے نام کے ساتھ ڈاکٹر بھی لگا ہوتا ہے، پروفیسر بھی لگا ہوتا ہے، مفکر اسلام بھی لگا ہوتا ہے، مفسر قرآن بھی لگا ہوتا ہے، سب کچھ لگا ہوتا ہے، اور کہتے ہیں کہ اسلام کو اگر کسی نظریے سے نقصان پہنچا ہے تو وہ نظریہ عصمت ہے۔ اسلام کو نظریہ عصمت سے نقصان نہیں پہنچا، اسلام کو اس نظریے سے نقصان پہنچا کہ خطا کار اور نیکوکار دونوں برابر ہیں۔ اس نظریے سے نقصان پہنچا ہے، عصمت کے نظریے سے نقصان نہیں پہنچا کہ پیغمبر معصوم ہیں، ائمہ اطہار معصوم ہیں۔ معصوم اور غیر معصوم کو ہم ردیف قرار دینا، معصوم اور غیر معصوم کو برابر برابر قرار دینا، یہ خطا ہے، خلاف عدل ہے، خلاف عقل ہے، خلاف وجدان ہے، خلاف فطرت ہے۔ ایک انسان اپنے دو بیٹوں میں، ماں باپ کو اپنے تمام بچوں سے محبت ہوتی ہے، لیکن اگر ایک بچہ شریر ہو، نالائق ہو، دوسرا بچہ لائق ہو، تو فطری طور پر دونوں سے محبت میں فرق پیدا ہو جاتا ہے اور دونوں کو برابر نہیں دیکھتے۔ ماں باپ، سگے ماں باپ اپنی سگی اولاد کو ایک رتبہ نہیں دیتے، لائق کو زیادہ رتبہ دیتے ہیں، نالائق کو کم رتبہ دیتے ہیں۔ یہ کیسا مسلمان ہے جو اللہ کا کلمہ پڑھتا ہے، محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھتا ہے، اور لائق اور نالائق سب کو برابر سمجھتا ہے، قاتل و مقتول سب کو برابر سمجھتا ہے، معصوم و خطاکار سب کو برابر سمجھتا ہے؟ یہ کیسا اسلام ہے؟ ان رہ کے تو میروی بے ترکستان است، یہ جنت والا راستہ نہیں ہے، یہ نجات والا راستہ نہیں ہے، حق کی پیروی میں نجات مضمر و منحصر ہے۔ حق کون ہے؟ لفظ حق سے کون کیا سمجھتا ہے؟ آپ پوری دنیا کو دعوت دیتے رہیے حق کی پیروی کرو، حق کی پیروی کرو، حق کی پیروی کرو، کسی کی کیا سمجھ میں آئے گا کس چیز کی پیروی کرو؟ بتائیے کس چیز کی پیروی کرو؟ ہر شخص کے ذہن میں الگ حق کا تصور ہے، ہر شخص اپنے کو حق سمجھتا ہے، دوسرے کو باطل سمجھتا ہے۔ کس چیز کی پیروی کرو؟ اسی طرح ہر ایک کو دعوت دیتے رہیے سیدھا راستہ چلو، سیدھے راستے کے کیا معنی سمجھے گا وہ؟ یہ سڑکیں، کوئی بھی سڑک ہے سیدھی، کہیں نہ کہیں جا کے مڑے گی، دہنے مڑے گی، بائیں مڑے گی، اوپر جائے گی، نیچے جائے گی، کہیں نشیب ہے، کہیں فراز ہے، کہیں موڑ ہے۔ سیدھی راہ جاؤ، بے معنی فطرہ ہے۔ سیدھی راہ کے معنی یہ ہے کہ جو راستہ منزل تک لے جائے اس راستے پر جاؤ۔ سیدھی راہ کے معنی ہے کہ اس میں چاہے جتنے موڑ ہوں مگر وہ راستہ جو معین ہے منزل تک پہنچانے کے لیے اس راستے سے پر جاؤ، یہ ہے سیدھا راستہ۔ اب اس میں چاہے جہاں بھی نشیب و فراز ہو، نشیب فراز گزرنا پڑے گا۔ توجہ رکھیے میں کیا عرض کر رہا ہوں، موڑ، نشیب، فراز، یہ الفاظ کیوں لا رہا ہوں؟ لوگ صراط مستقیم پر چلنے کے کبھی کبھی معنی یہ سمجھتے ہیں، میں نے پہلی مجلس میں یہی جو گزارش کیا ہے کہ پھر ہماری زندگی میں کوئی مشکل نہیں آنی چاہیے، ہمارا تو مولانا دل بہت صاف ہے، ہم نے اپنی زندگی میں کوئی برائی نہیں کی، جان بوجھ کے کسی کے ساتھ کوئی بدسلوکی نہیں کی، ہم نے کسی کا حق نہیں مارا، مولانا صاحب پھر ہماری دعا قبول کیوں نہیں ہوتی؟ مولانا صاحب پھر ہماری زندگی میں مشکلات کیوں ہیں؟ مولانا صاحب پھر ہمارے رزق اور روزی میں وہ کشائش، وہ کشادگی کیوں نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ، ہمارے ساتھ مصیبتیں کیوں ہو جاتی ہیں، ہمارا امتحان کیوں لیا جاتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ یعنی گویا یہ سمجھتے ہیں کہ اگر واجبات کو ادا کریں، محرمات سے بچتے رہیں، صراط مستقیم پر چلیں تو پھر کسی مشکل میں مبتلا نہیں ہوں گے۔ انبیاء مشکلات میں مبتلا ہوئے، ائمہ مشکلات میں مبتلا ہوئے، اس لیے میں نشیب و فراز کی بات کر رہا ہوں۔
نشیب و فراز لازمی ہے. سوال یہ ہے کہ نشیب سامنے آ جائے تو کس انداز سے گزرا جائے. کسی نقطۂ فراز پہ قدم پہنچ جائے تو غرور پیدا نہ ہونا چاہیے, تکبر پیدا نہ ہونا چاہیے. کسی نشیب میں قدم رکھنا پڑے تو احساس کمتری میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے, اپنی حریت کو باقی رکھنا چاہیے. اسلوب حیات سیکھیے, طرز حیات سیکھیے, طرز زندگی, راہ زندگی کو تسخیر کیسے کیا جاتا ہے, دنیا کو مسخر کیسے کیا جاتا ہے. حوصلہ بلند ہونا چاہیے. مسخر صرف تکبر سے نہیں کیا جاتا, مسخر کیا جاتا ہے اخلاق سے, حسن اخلاق سے بھی, محبت سے بھی, عشق سے بھی. دو چیزوں سے صرف زندگی اور کائنات مسخر ہوتی ہے, تیسری کوئی چیز نہیں ہے. یاد رکھیے گا, صرف دو چیزیں, معرفت اور مودت, علم اور محبت, ایمان اور عشق. بس یہ میں نے الفاظ الگ الگ لیے, جوہر ایک ہے. کائنات کس چیز سے مسخر ہوگی, زندگی کس چیز سے مسخر ہوگی؟ دو چیزیں, علم محبت, معرفت مودت, ایمان عشق. تیسری کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, یہ چیزیں ضروری ہیں زندگی کو تسخیر کرنے کے لیے. اس میں بھی موضوع صلوات پڑھ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ دو قوتیں ہیں, یہ دو وسیلے ہیں جو انسان کو تسخیر زندگی اور تسخیر دنیا اور تسخیر آخرت اور تسخیر کائنات کے لیے عطا کیے گئے, علم و عشق. دونوں ضروری ہیں زندگی کو. یہ چیز, نہ کہ تکبر, نہ کہ سرکشی, نہ کہ طاغوتیت, نہ کہ سرمایہ داری, نہ کہ سرمایہ پرستی. یہ دونوں چیزیں جس ایک نقطے پر متحد ہوتی ہیں, علم و عشق, معرفت و مودت, ایمان و محبت, جس ایک نقطے پر متحد ہوتے ہیں, اس نقطے کا نام ہے بندگی. توجہ رہے, توجہ رہے, میں کیا بندگی, بندگی. اگر انسان میں شان بندگی پیدا ہو جائے, بندگی کیسے پیدا ہوگی؟ کس کی پرستش کریں؟ اس کا علم حاصل ہو. جب علم حاصل ہو جائے تو پرستش کریں پورے شوق کے ساتھ, یعنی محبت کے ساتھ. پہلے جاننا ہے کہ کس کی پرستش کرنی ہے, کس کی بندگی کرنی ہے, کس کی اطاعت کرنی ہے, کس کی پیروی کرنی ہے, پہلے جاننا ہے. جاننے کے بعد, جان لینا کافی ہے, جان لینا کافی ہے. اگر کسی کو کوئی بیماری ہو, ڈاکٹر سے کہے کہ اس بیماری کی دوا کیا ہے, وہ نام بتا دے دوا کا, بس نام سن لیا یا نام یاد کر لیا, بیماری چلی جائے گی؟ کوئی بھی بیماری ہو, چھوٹی بڑی کوئی بھی بیماری ہو, ڈاکٹر سے نام دوا کا سن لیا اور یاد کر لیا, بیماری چلی جائے گی؟ نہیں جائے گی. ڈاکٹر کی بتائی ہوئی دوا کو لے کر استعمال کرنا, جزو جان بنا لینا, جیب میں رکھنے سے بھی نہیں بیماری جائے گی. دوا خرید لی, جیب میں رکھ لی, دوا خرید لی, بریف کیس میں رکھ لی, صحت ہو جائے گی؟ جزو جان بنانا ضروری.
جائیں اور آپ اور اہل بیت سے متعلق کتابیں خرید کر طاق پر سجانا کافی نہیں ہے. معرفت کے ساتھ معرفت کا تقاضا پورا کیا جائے پورے شوق کے ساتھ, اسی کا نام بندگی ہے. بس اب جملہ عرض کروں, میں نے کیوں کہا تھا کہ یہ دو چیزیں ضروری ہیں تسخیر کائنات کے لیے, علم عشق معرفت مودت, ایمان محبت, یہ دو چیزیں ضروری ہیں. دونوں جہاں جس ایک نقطے پر جمع ہو جائیں وہ نقطہ بندگی ہے, یعنی صحیح اور سچی بندگی تسخیر کائنات کا سبب بنتی ہے. اگر میری بات سمجھ میں نہ آ رہی ہو تو قرآن مجید دیکھیں کہ پوری کائنات کو پروردگار نے اپنے عبد کے قدموں میں ڈالا ہے بندگی کے حوالے سے. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير. یہ آیہ مبارکہ جو معراج و اسراء سے متعلق ہے اس میں حوالہ کون سا ہے؟ ہمیشہ یاد رکھیے گا, آج شب وفات پیغمبر ہے اور شب وفات حضرت امام حسن, شب شہادت پیغمبر, شب شہادت امام حسن, دونوں لفظ میں نے استعمال کی, وفات بھی شہادت بھی, دونوں کی اپنی معنویت ہے. آپ حضرت آج جس فضا میں مجلس ہو رہی ہے ظاہر ہے کہ اس میں بہت زیادہ لفظی موشغافیوں کی گنجائش نہیں ہے. میں عرض کر دیتا ہوں, لغت اٹھا کر دیکھیے گا, ڈکشنری دیکھیے گا, تعمق کیجیے گا, تحقیق کیجیے گا, اندازہ ہوگا لفظ وفات میں کیا معنویت پوشیدہ ہے اور لفظ شہادت میں کیا معنویت پوشیدہ ہے. یہ دونوں الفاظ وہ ہیں جو معصومین کے لیے زیب دیتے ہیں, وفات اور شہادت. جو ان کی راہ پر نہیں ہیں ان کے لیے نہ وفات ہے نہ شہادت, ان کے لیے ہلاکت. ہلاکت نہ وفات ہے نہ شہادت. آج شب شہادت پیغمبر ہے, شب شہادت حضرت سبط اکبر امام حسن. اس لیے مضمون کے ساتھ ساتھ یہ تذکرہ بھی زبان پر آ رہا ہے. آیے مبارک ہے اسراء و معراج, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام. پاک ہے وہ ذات, مقدس ہے وہ ہستی, منزہ ہے وہ ہستی جو اپنے عبد کو راتوں رات رات کے ایک مختصر سے وقفے میں لے گئی مسجد الحرام سے مسجد اقصا تک. توجہ ہے, یہاں یہ نہیں کہا گیا کہ سبحان الذی اسرا بنبیہ, سبحان الذی اسرا برسولہ, سبحان الذی اسرا بامامہ, سبحان الذی اسرا بخاتمہ, سبحان الذی اسرا بولیہ. کسی عہدے یا منصب کا حوالہ نہیں ہے. کیا کہنا اس ذات کا جو اپنے نبی کو معراج پر لے گئی, کیا کہنا اس ذات کا جو رسول کو معراج پہ لے گئی, کیا کہنا اس ذات کا جو خاتم النبیین کو معراج پہ, کوئی حوالہ نہیں ہے. حوالہ بندگی کا ہے. سبحان الذی اسرا بعبده, کیا کہنا اس ذات کا جو اپنے عبد کو اپنے بندے کو لے گئی معراج پہ. میں اکثر کہا کرتا ہوں کوئی بھی واقعہ ہو, کوئی بھی منقبت ہو, کوئی بھی فضیلت ہو, قرآن مجید صرف اس لیے بیان نہیں کرتا کہ آپ کو حظ بیان نصیب ہو جائے, صرف آپ سن کر محسوس ہو جائیں. نہیں, ہر چیز میں پیغام ہے, لفظ عبد میں پیغام ہے. لفظ عبد مشترک ہے, آپ بھی عبد کہلا رہے ہیں, آدم بھی عبد ہے, ہر فرزند آدم بھی عبد ہے, اور وہ بھی عبد ہے جو سبب خلقت آدم ہے. آپ بھی عبد ہیں, آدم بھی عبد ہے, محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی عبد. البتہ عبدیت کے مراتب میں فرق ہے, عبدیت کے منازل میں فرق ہے. جس منزل عبدیت پر مصطفیٰ ہیں, مصطفیٰ کی عبدیت
اس درجہ کمال پر فائز ہے کہ جو ذات گرامی مصطفیٰ کو مقام قاب قوسین و ادنا تک لے جاتی ہے. ہندی سے قریب تر کوئی منزل متصور نہیں ہے, ممکن نہیں ہے, اس سے آگے کوئی نہیں جا سکتا, ممکن نہیں. بعض حضرات مسلمانوں ہی میں زور دیتے ہیں اس بات پر, کیا کیا بے بصری و بے بصیرتی ہے. زور دیتے ہیں کہ ملائکہ انبیاء سے افضل ہے. اور محمد وآل محمد صلوا. جبرائیل علیہ السلام حضرت خدمی مرتبہ سے افضل ہیں. زور دیتے وہی لوگ اپنی کتابوں میں یہ روایت بھی لکھتے کہ جب پیغمبر تشریف لے گئے معراج پر تو مقام سدرہ تک تو جبرائیل ساتھ ساتھ رہے, اور اس کے بعد کہا یا رسول اللہ اس سے آگے میں نہیں جا سکتا, اب آپ کو تشریف لے جانا ہے. اگر جبرائیل افضل ہوتے تو کہتے یا رسول اللہ یہاں اب آپ ٹھہر جائیے, اس سے آگے آپ نہیں آ سکتے. بیان اس کے برعکس ہے, کہتے یا رسول اللہ اب میں ٹھہرتا ہوں, اس سے آگے اب آپ تشریف لے جائیے. توجہ ہے, معلوم ہو گیا کہ جبرائیل کی حد کہاں تک ہے, پیغمبر کی حد کہاں تک ہے. مقام سدرہ پر جبرائیل ٹھہرے, اور اس مضمون کو شیخ سعدی علیہ الرحمہ نے کس دلاویز طریقے سے ادا کیا ہے. فارسی کا شعر ہے, میں عرض کر دیتا ہوں. شیخ سعدی نے فرمایا ہے, گویا جبرائیل نے فرمایا کہ یہ وہ مقام ہے کہ اگر یک سرے نور یہ برتر بھرم فروغ تجلی بے سوزد پرم, اگر یہاں سے میں ایک بال کے برابر بھی آگے بڑھ جاؤں تو فروغ تجلی حق سے میرے بالوں پر جھلس کر رہ جائے. جہاں جبرائیل کو یہ خطرہ لاحق ہو وہاں پیغمبر سکون و وقار کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں. یعنی تجلی حق کے فروغ محمد عربی ہے. توجہ ہے, توجہ ہے, توجہ ہے. دامن میں اپنی گنجائش بھی نہیں ہے, اور جو مجلس کی اس وقت فضا ہے وہ بھی بار بار رکاوٹ بن رہی ہے, طبیعت بھی ساتھ نہیں دے. اب ایک جملہ سن لیں, قرآن مجید میں ایک آیت ہے, اس مقام سدرہ سے جب آگے پیغمبر بڑھے تو اس مقام کا نام کیا ہے, دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا. دنا فعل ہے, تدلا یہ بھی فعل ہے, توجہ رکھیے, دونوں فعل ہیں, دو فعل ہیں, دو فعل. دنا قریب ہوا, فتد اللہ اور پھر قریب ہوا, کیا معنی ہوتے ہیں؟ عربی دا حضرات اگر ہوتے تو اس وقت ایک اشارے میں لطف آتا. یہ بھی بات سمجھ میں آتی کہ دنا اور تدلا میں فرق کیا ہے. تدلا کس باب سے ہے, باب کا تقاضا کیا ہے, دنا کس باب سے ہے, باب کا تقاضا کیا ہے. یہاں پر اگر تعمق کیجیے علمی نقطۂ نظر سے, جذباتی نہیں, علمی نقطۂ نظر سے معلوم ہوتا ہے دنا رسول کا فعل ہے. تدلا ذات حق کا فعل ہے, ادھر سے رسول بڑھے. اب آپ کے وجدان کو گواہ کر کے کہہ رہا ہوں, جب کسی محترم مہمان کو بلایا جاتا ہے تو کچھ اس کے استقبال میں قدم آگے بڑھایا جاتا ہے. پیغمبر
جب آپ کسی کو بلاتے ہیں اس کی ثنا اور صفت بیان کرتے ہیں، محمد مصطفیٰ مقام کعبہ قوسین و ادنیٰ تک پہنچے ہیں، پروردگار میں ثنا اور صفت بھی بیان کی اور اس کے بعد استقبال بھی کیا، بس ایک جملہ کہہ کر، جو راز سربستہ ہے اسے سربستہ چھوڑ دوں گا، آواز پیغمبر نے سنی، یہ مجمع وہ ہے بہرحال جو اتنی ایلیمنٹری سائنس جانتا ہے، یہ ہماری آواز، یہ اپنے ٹریول کرنے کے لیے کسی نہ کسی مادی واسطے کی محتاج ہے، اور جیسا مادی واسطہ ہوتا ہے ویسی اس کی رفتار ہوتی ہے، پانی کی سطح پر آواز کی رفتار الگ ہوتی ہے، یہ چھٹی ساتویں آٹھویں تک کی جماعت میں بھی بچے سیکھ لیتے ہیں، ہوا میں آواز کی رفتار الگ ہوتی ہے، سالڈ میڈیا ہو اگر، لوہا ہو پتھر ہو، پتھر پہ الگ رفتار ہوگی، لوہے پہ الگ رفتار ہوگی، ہر ایلیمنٹ کے اعتبار سے آواز کی رفتار الگ ہوگی، مگر جہاں کوئی عنصر مادی نہ ہو وہاں کسی آواز کا امکان نہیں ہے، جو ہے ممکن نہیں ہے کہ آواز وہاں وجود رکھتی ہو، مقام لاہوت میں، مقام کعبہ قوسین و ادنیٰ میں مصطفیٰ پہنچے ہیں، وہاں کوئی عنصر مادی موجود نہیں ہے، وہاں اگر آواز گونج رہی ہے تو اس آواز کے کیا معنی ہے، یہ آواز بجائے خود آیات الہیہ میں سے ہے، ان آیات میں سے، ان نشانیوں میں سے، جن آیات اور نشانیوں کو، جن آیات اور نشانیوں کو قرآن مجید نے بڑی نشانیاں قرار دیا ہے، کس کی بڑی نشانیاں، اللہ کی سب سے بڑی نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں وہ ہیں جو مقام کعبہ قوسین و ادنیٰ پہ دکھائی دی ہیں، جب سب سے بڑی کوئی نشانی نظر آتی ہے تو کوئی بھی ہو حیرت میں مبتلا ہوتا ہے، تعجب میں مبتلا ہوتا ہے، یہ وہ مقام ہے جہاں مصطفیٰ اس آواز کو سن کر تعجب میں مبتلا ہوئے، اور یہ حدیث کا جملہ ہے، مقام حیرت میں، مقام تعجب میں پیغمبر نے پوچھا، میرے رب یہ تیری آواز ہے یا علی کی؟ حدیث کا جملہ ہے، یہ حدیث کا جملہ ہے، یہ جملہ اپنی ان آنکھوں سے پڑھ کر گزارش کر رہا ہوں، مقام حیرت میں پیغمبر نے کہا ہے، پروردگار میرے معبود یہ تیرا لہجہ ہے، تیری آواز ہے یا علی کی آواز، اتنی بڑی نشانی ہے علی کی آواز، علی کا وجود کتنی بڑی نشانی، دو دنوں سے میں عرض کر رہا ہوں، چھوٹا سا جملہ انا للہ و انا الیہ راجعون، ایک جملہ علی کا کتنا وزنی ہے، لہجہ علی کا کتنا وزنی ہے، لہجہ ایسا ہے کہ وہ اللہ کی بڑی نشانیوں میں شامل ہے، جس کا لہجہ بڑی نشانیوں میں شامل ہو، جس کا لہجہ، لہجہ، لہجہ آواز کی صفت ہے، آواز زبان کی حرکت سے پیدا ہوتی ہے، آواز صفت ہے، لہجہ صفت ہے آواز کی، آواز پیدا ہوتی ہے زبان کی حرکت سے، جس کا لہجہ آیات الہیہ میں سے ہو اس کی زبان کی کیا شان ہوگی، اسی لیے علی وہ ہے کہ جس کی زبان لسان اللہ ہے، جس کی آنکھیں عین اللہ ہے، جس کا چہرہ وجہ اللہ ہے، جس کا دست کرم ید اللہ ہے، جس کا وجود مبارک جنب اللہ ہے، صلوات پڑھ رہے ہیں محمد، ظاہر سی بات ہے کہ
ہر فقرے کے لیے میرے پاس قرآن کی آیتیں موجود ہیں. اب تک آپ جی چاہتا تھا کہ آج پڑھوں گا لیکن نہیں پڑھ سکا. اس میں سے ہر جملے کے لیے میرے پاس قرآن مجید کی آیت موجود ہے. ید اللہ کے لیے قرآن کی آیت موجود ہے, لسان اللہ کے لیے قرآن کی آیت موجود ہے, عین اللہ کے لیے قرآن کی آیت موجود ہے, جنب اللہ کے لیے قرآن کی آیت موجود ہے. پھر کبھی ابھی تک میں نے پڑھی نہیں ہے وہ آیت, ابھی تک پڑھی نہیں ہے. اس لیے نہیں پڑھتا کہ کمزور طبیعتیں علی کے فضائل کا تحمل نہیں رکھتی. سوال تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت
جتنا علم اخلاق ہے، جتنے فضائل اخلاقیہ ہیں، توجہ رکھیے گا، جتنے فضائل اخلاقیہ کتب علم اخلاق میں ہیں، جتنے مطالب عرفانیہ کتب عرفان میں ہیں، جتنے مطالب سیر و سلوک کی کتاب میں فضائل انسانی سے متعلق ہیں، وہ سب تمہید ہیں علی کو سمجھنے کے لیے. علی کے فضائل تمہید ہیں محمد کو سمجھنے کے لیے. صلوات پڑھتے ہیں محمد. اسی لیے بس اسی لیے ایک جملہ کہہ دوں اور آج کی گفتگو روک رہا ہوں یہاں. علی کے فضائل پر کس لیے پردہ ڈالا؟ تاکہ امت فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے. یعنی کبھی کبھی فضائل پہ پردہ ڈالا جاتا ہے، بس یہی سمجھ لیجئے خدا نے بھی قرآن میں اپنے نبی کو بشر کہہ کر پردہ ڈالا ہے تاکہ حقیقت محمد. کہہ دیجئے ہم تمہارے ہی جیسے بشر ہیں، یہ کہہ دیجئے ہم تمہارے جیسے بشر ہیں، گویا پردہ ڈال دیجئے تاکہ یہ فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے. بس محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحب معراج پیغمبر، صاحب اسراء پیغمبر، صاحب قرآن پیغمبر، صاحب علی پیغمبر، یہ سب عطائے الہی ہیں. وہ پیغمبر آج کس کرب کے عالم میں، کیسی شقی ہے یہ دنیا جو اللہ کے ایسے پیغمبر کی قدر شناسی نہ کر سکے، قدر دانی نہ کر سکے. یہ بڑے اندوہناک لمحات ہیں. تھوڑی دیر کے لیے اپنے آپ کو سن 11 ہجری کے سفر میں پہنچا دیجیے. سن 11 ہجری کا سفر، توجہ ہے، آپ صاحب احساس ہیں، آپ کے احساسات بیدار ہیں، آپ کے جذبات بیدار ہیں، اور یہاں بھی بیدار نہ ہوں گے تو کہاں بیدار ہوں. آج حسین کو ان کے نانا کا پرسا دے. ہم روزانہ نانا کو نواسے کا پرسا دیتے، آج نواسے کو نانا کا پرسا دے. پیغمبر کس کیفیت میں؟ درد شدید ہے، تب شدید ہے. پیغمبر جنہوں نے کائنات کی تمام نعمتیں اپنی امت کی ٹھوکروں میں ڈال دی. ابھی پیغمبر اس دنیا میں موجود ہیں مگر پیغمبر کی نافرمانیوں کا سلسلہ شروع ہو. السلام کے خیموں میں لوٹ نیکی غرض سے دشمن بعد شہادت گئے ہیں، پیغمبر کی مسجد میں محراب و مصلی پیغمبر پیغمبر کی موجودگی میں لوٹا گیا. مصاحب پیغمبر سنیں، تاریخ پڑھیں، تاریخ پڑھیں، تاریخ پڑھیں. مصائب پیغمبر ہیں. پیغمبر نے ایک لشکر ترتیب دیا، حسین نے جو لشکر ترتیب دیا اس لشکر میں ایک بھی ایسا نہ تھا جو لشکر چھوڑ کر بیٹھ گیا ہو. یاد رکھے، حقوق انسانی کی بات کرنے والے سنیں، حسین کا ایک جملہ سن کر جائیں اور یاد رکھیں، ان مصائب و فضائل کے بیانات میں پیغام ہے. معلوم ہے امام حسین کو، امام حسن کو، امام امیر المومنین کو، پیغمبر اکرم کو، ان معصومین کو حقوق انسانی کا کتنا لحاظ تھا؟ سنیں گے آپ. امام حسین نے آخری وقت میں کہا ہے اپنے ایک غلام سے، اٹھ کر اعلان کر دو جو لوگ مقروض ہوں وہ میرے ساتھ جہاد نہ کریں. جن کے ذمے قرض ہیں وہ میرے ساتھ شہید نہ ہو، جہاد نہ کریں. سنا آپ نے، یہ حسین، حقوق بشر،
اس کے باوجود امام حسین کے پرچم کے نیچے سے آپ کے لشکر سے کوئی جدا نہیں ہوا. پیغمبر نے ایک لشکر ترتیب دیا جیش اسامہ. پیغمبر بار بار تاکید کرتے رہے جاؤ لشکر کے ساتھ, جاؤ آگے بڑھو, بھیجو لشکر. پیغمبر کہہ رہے لشکر بھیجو, لشکر ٹھہرا ہوا ہے, نہیں جا رہا. پیغمبر کے دل پہ کیا گزر رہی ہے؟ پیغمبر فرمانے کوئی شخص مدینے میں نہ رہے لشکر میں شامل ہو جائے, جائے لشکر لے کر. پیغمبر کہہ رہے لشکر میں شریک ہو, کوئی شریک نہیں ہو رہا. یہ 23 برس کی محنت اور تربیت کا صلہ پیغمبر کو مل رہا ہے. یہ لمحات معمولی نہیں ہیں. پیغمبر تب کی حالت میں, شدید درد کی حالت میں, درد کی کیفیت اتنی بڑھتی ہے کہ پیغمبر پہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ غشی سی آ گئی ہے, غشی سی آ گئی ہے. معصومین پہ یہ کیفیت آتی ہے, ان کی عقل سلامت رہتی ہے, ہوش و حواس سلامت رہتی ہے, ظاہری طور پر غشی کی کیفیت آتی ہے, کمزوری طاری ہوتی ہے. پیغمبر کرب میں مبتلا ہیں, درد میں مبتلا ہیں, بیماری میں مبتلا ہیں. کہہ رہے لشکر لے جاؤ, کوئی لے نہیں جا رہا ہے. کہہ رہے لشکر میں شامل ہو جاؤ, شامل نہیں ہو رہے. پیغمبر کہہ رہے علی کو بلاؤ, کسی اور کو بلایا جا رہا ہے. پیغمبر کہہ رہے علی سے کہو نماز پڑھا دے, دیکھتے ہیں کہ مصلی پہ کوئی اور ہے. کیفیت یہ ہے تمام کتابوں میں, تمام کتابوں میں بلا استثناء, without a single exception, تمام کتابوں میں یہ ہے کہ پیغمبر نے ایک مرتبہ کا پردہ ہٹاؤ, پردہ ہٹایا گیا, دیکھا محراب میں کوئی اور ہے. ایک مرتبہ بلایا جناب عباس اپنے چچا کے بیٹے کو اور علی ابن ابی طالب, کہا مجھے سہارا دو. پیغمبر سے اپنے قدموں پہ کھڑا نہیں ہوا جا رہا تھا, چلا نہیں جا رہا تھا. پیغمبر سہارا دے کر خود کو محراب تک پہنچایا. قدم آپ کے زمین پر خط دیتے جاتے تھے, قدم پورے پڑ نہیں رہے زمین پر, زمین پر خط دیتے جاتے تھے, تمام کتابوں میں آئے. اور پیغمبر گئے اور محراب میں بیٹھ گئے, بیٹھ کر آپ نے نماز پڑھائی. یہ کیا کیفیت ہے, کیا کرتا عالم ہے, کس پر یہ گزر رہی ہے؟ پیغمبر پر. یہ پیغمبر کے مصائب ہیں, یہ پیغمبر کے مصائب ہیں. اسی لیے پیغمبر نے فرمایا ہے ماؤزی نبی قط فی سبیل اللہ کما اوزی, کسی نبی کو اتنی اذیت نہیں دی گئی اللہ کی راہ میں جتنی مجھے اذیت دی گئی. بس پیغمبر واپس آئے محراب سے, کمزوری بڑھ گئی جسمانی طور پر, آپ پر غشی کی کیفیت ہے. آپ کا سر مبارک زانو حضرت زہرا پر ہے, زانو حضرت زہرا پر ہے, سر مبارک بیٹی فاطمہ زہرا کے زانو پر ہے. ایک مرتبہ کسی نے تقبل باغ کیا, جناب بی بی فاطمہ زہرا خاموش رہی. گھر کی دوسری بیویوں نے آ کے کہا فاطمہ تم اجازت دو. جو ہے یہ روایت ہے, میں اپنی آنکھوں سے پڑھ کر گزارش کروں. یعنی جب فاطمہ کسی گھر میں ہوتی تھی تو اس گھر کی مالکہ پھر فاطمہ ہوتی تھی. فاطمہ تم اجازت دو, تین بار تقبل باب کرنے والے نے تقبل باب کیا. جناب بی بی کہتی رہی میرے بابا اس کیفیت میں نہیں ہے کہ کوئی ملاقات کر سکے. اور اس کے بعد بی بی کی آنکھوں سے ایک قطرہ آنسو کا رخسار پیغمبر پہ گیا. اس آنسو کے قطرے نے پیغمبر کی آنکھیں کھول دی. پیغمبر نے آنکھیں کھولی, کہا بیٹی ابھی رونے کا کیا سبب ہے؟ کہا بابا دروازے پہ کوئی ہے جو آپ سے ملاقات کا خواہش مند ہے. میں بار بار کہہ رہی ہوں آپ میں یہ کیفیت نہیں ہے کہ ملاقات کر سکے, مگر وہ مصر ہے. مرتبہ پیغمبر نے کہا بیٹی یہ کوئی اور نہیں ہے, یہ ملک الموت ہے, یہ صرف تیرے در کا شرف ہے. بیٹی یہ تیرے در کا شرف ہے, ملک الموت بھی بغیر اجازت گھر میں نہیں آ سکتا. یہ سب
مبالغے نہیں ہیں، خطیبانہ مبالغے نہیں ہیں، شاعرانہ مبالغے نہیں ہیں، یہ شاعروں نے مرثیہ نگاروں نے تخلیق نہیں کی ہے، مضامین روایات میں موجود ہیں، جسے روایت پوچھنی ہو اس طالب علم سے پورا حوالہ لے لے۔ ملک الموت بھی بغیر اجازت بیٹی تیرے گھر میں داخل نہیں ہو سکتا۔ بیٹی نے یہ سنا اور گریے میں اضافہ ہو گیا۔ جناب زہرا نے گریا کرنا شروع کیا اور پیغمبر اکرم نے ایک مرتبہ بیٹی کو پھر تسلی دینے کے لیے کہا، بیٹی تجھے ایک بات بتا دوں، میرے بعد مجھ سے ملنے والی سب سے پہلی ذات تیری ہو۔ یہ سن کر، بس یہ سن کر جناب بی بی زہرا خوش ہو گئی، آپ کے چہرے پہ تبسم آئی۔ فاطمہ کو اپنے بابا سے کیسی محبت تھی اسے کوئی لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا، مگر عزیزان گرامی بس ایک شعر پڑھوں گا آپ منقلب ہو جائیں گے، وقت گزر چکا ہے، میری آواز بھی ساتھ نہیں دے رہی ہے، میری طاقت ساتھ نہیں دے رہی ہے، میں اپنی طاقت کو استعمال کر رہا ہوں تاکہ کچھ جملے عرض کر سکوں۔ ایک منزل وہ بھی آئی کہ جناب سیدہ زہرا نے اپنے سر کے بال کھول دیے، واہ محمد، واہ نبی کا نعرہ لگایا، اور پھر جو زہرا کی مصیبتوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ تو یہ دوست مصرے، یہ شیر فاطمہ کا تاریخ میں آج تک گونج رہا ہے، صحبت علیہ مصائب لو انہا صحبت علیہ سرنا لیالیا۔ میرے بابا آپ کے مرنے سے مجھ پر وہ مصائب کے پہاڑ ٹوٹے ہیں کہ اگر یہ مصیبتیں روز روشن پہ نازل ہو جاتی تو وہ شب تاریخ سے بدل جاتا۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، پیغمبر کی شہادت کے بعد سے جو مصائب شروع ہوئے ہیں وہ مصائب کربلا تک پہنچے ہیں۔ آقا حسین، آج ہم آپ کو آپ کے نانا رسول اللہ کا پرسہ دینے کے لیے حاضر ہوئے، مگر ایک جملہ کہے بغیر نہیں جا سکتے، اور وہ جملہ وہی ہے کہ درود و سلام ہو آپ کے نانا پر، اور درود و سلام ہو خدا آپ کی ذات گرامی پر۔ آپ کے نانا اور آپ کی ذات گرامی میں وہ فرق ہے جو سید زینب نے آپ کے لاشے کے پاس کھڑے ہو کے کہا تھا، مدینے کا رخ کر کے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، صلی علیک ملیک السماء، اے رسول اللہ آپ پر سلام ہو آپ کی ذات گرامی پر۔ ملائکہ سماوات نے درود بھیجا ہے، نماز پڑھی ہے، وَهَذَا حُسَيْنُ الْمُرَمَّلُ مِنْ دِمَاغَا، یہ آپ کا نوازا حسین ہے جو خاک و خون میں غلطا ہے، اس کے سینے پر گھوڑوں کی ٹاپوں کے نشانات، جسے کوئی غسل و کفن دینے والا نہیں ہے، جس کا لاشا چھوڑ کر آپ کی بیٹیاں اسیر کر کے لے جائی جا رہی ہے، کربلا سے کوفہ، کوفے سے شام۔ معبود پروردگار، ہماری اس مختصر سی، ناچیز سی، ناقص سی عبادت عزا کو قبول فرما۔ پروردگار ہمیں اپنی ذات اقدس کی معرفت عطا فرما، اپنے نبی کی معرفت عطا فرما، اپنے اولیاء اور اپنی حجتوں کی معرفت عطا فرما۔ پروردگار ہمارے سینوں میں چراغ توحید روشن رہے، ہمارے ہاتھوں میں ہمیشہ دامن ختم نبوت رہے، ہمارے قدم ہمیشہ صراط مستقیم ولایت علی ابن ابی طالب پہ گامزن رہے۔ پروردگار یہ جتنے عزادار ہیں ان کی عزاداری کو قبول فرما، ان
کی حاجتوں کو قبول فرمائے، جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے، جو نادار ہیں انہیں غنی فرما دے، اور شرار خلق سے مستغنی فرما دے۔ پروردگار ہمارے علم میں اضافہ فرما، معرفت میں اضافہ فرما، ہمیں توفیق عمل صالح عطا فرما۔ پروردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے۔ معبود ولایت محمد و آل محمد کی برکتوں کو تمام عالم بشریت کے لیے عام کر دیں۔ اپنے ولی عصر کو اس نے ظہور عطا فرما، اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا۔ میں آیہ کریمہ اما یجیب پڑھ رہا ہوں، آپ سب ساتھ میں پڑھیں، بلند آواز سے پڑھیں، اور اس کے بعد اپنی حاجتیں طلب کریں۔ جو بیمار ہیں ان کی صحت کے لیے خصوصیت کے ساتھ ڈاکٹر یاسمین، زین زیدی اور جملہ مومنین و مومنات۔